في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. برائے کرم برائے مہربانی جو ادھر ادھر تشریف فرمائے وہ حضرت کے سامنے آ جائے، اس لیے کہ اللہ والوں کا دیدار کرنا یہ بھی عبادت ہے، اور آگے جو کرسیاں خالی ہیں وہ پیچھے والے آگے تشریف لے آئے تاکہ بعد میں آنے والوں کو سہولت ہو. اللہ والوں کا دیدار کرنا یہ بھی عبادت ہے. حضرت کے دور دراز اسفار سے تھکن کے ساتھ اور مشقت کے ساتھ ہمارے بروڑا شہر میں تشریف لائے ہیں. حضرت والا کے ادب اور احترام کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں حضرت والا کے علم و عمل میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. الحمد للہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال الله تبارك وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم
من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زور سے ایک بار درود شریف پڑھ لیا اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم عزیز نوجوانوں پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماں اس وقت آپ حضرات دیکھ رہے ہیں کہ میری آواز پر بھاری پن ہے اور آواز پر کافی اثر ہے پونے دو مہینے سے لگاتار بول رہا ہوں پونے دو مہینے سے اور وہ بھی پورے انڈیا میں ہر علاقے کا کھانے پینے کا مزاج الگ ہے تیل الگ ہے فضائیں الگ الگ ہے آب و ہوا کے اثرات پڑتے ہیں اور ابھی وقت اتنا زیادہ لمبا ہو گیا ہے کہ آپ حضرات کوئی لمبی تقریر کی امید مت رکھنا دوسری ایک بات صاحب کہہ دوں کہ مجھے بیان کے لیے کہا گیا تھا مجھے کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ مدرسے کا جلسہ ہے بیان کی تاریخ لے لی میں سمجھا دو گھنٹے بیان کرنا ہے چلو بچوں کے پروگرام سے آپ حضرات نے دینی نصیحتیں حاصل کر لی ہیں اب وقت اتنا ساتھ نہیں دے رہا ہے کہ میں دو گھنٹے کی تقریر کروں کام کی باتیں آپ حضرات کے سامنے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں پہلے پورا مجمع زور سے آمین کہو زور سے بولنا اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق بخشے اور زور سے بولو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ دوسروں تک پہنچانے کا درد نصیب فرمائے یہ آپ کا مدرسہ انجمن ترقی طلبہ کا سالانہ جلسہ ہے اس سلسلے میں جو ماں بہنوں تک میری آواز آ رہی ہے وہ بھی دھیان سے سنیں اور آپ حضرات بھی دھیان سے سنیں دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم ان دونوں کا لوگ جب فرق نہیں سمجھتے تو دنیا میں بھی مار کھاتے ہیں اور میدان حشر میں بھی مار کھائے پھر جو چاہے وقت کا بادشاہ ہو بڑے سے بڑا مالدار آدمی ہو بڑے سے بڑا راجکرنی ہو جو دین اور دنیا کی تعلیم کا فرق نہیں سمجھتا ہے اس کا انجام دنیا میں بھی خراب ہوگا اور مرنے کے بعد بھی خراب ہوگا دنیاوی تعلیم والوں کا بیسک الگ ہے ان کا میدان الگ ہے اور دینی تعلیم والوں کا میدان الگ ہے دینی تعلیم والے جو مدرسہ پڑھاتے ہیں اس میں حلال اور حرام کی تعلیم دی جاتی ہے جائز اور ناجائز کا فرق سمجھایا جاتا ہے دنیاوی تعلیم والے دنیا کی چیزوں کی صرف حقیقت بتلاتے ہیں جس کو دنیا کی معلومات کہی جاتی ہے پھر وہ معلومات ہر ملک میں جداگانہ اور الگ الگ ہوتی ہے اس کا کوئی ایک ٹھکانہ نہیں ہوتا اور دین کی تعلیم جو مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے وہ حلال اور حرام کی تمیز بتلاتی ہے
وہ اللہ کا قانون ہے جو آسمان و زمینوں کا مالک ہے. اس میں کوئی ذرہ برابر لچک نہیں ہوتی, قانون ایک ہی ہوتا. اچھے انسان اور سچے مسلمان بنانے کی اصل جگہ مدرسے ہیں. اسکول والے کبھی کوئی اخلاق اور سنسکار کی تعلیم نہیں دیتے. میں نے خود بی ایڈ تک پڑھا ہے, مگر میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اسکول کالجز میں اخلاق یا سنسکار کی کوئی تعلیم دی جاتی. وہ ایک بھی سبق پڑھایا نہیں جاتا. اور ادھر مدرسے کی جو تعلیم ہے, مسلمانوں دھیان سے سنو, اگر آپ کو جھوٹ بولنے سے بچنا ہے تو یہ مدرسے والے آپ کو سکھائیں گے. یہ دینی تعلیم کے میدان میں ہوتا ہے. اسکول اور کالج والے یہ چیزیں نہیں بتلاتا. غیبت سے بچنا ہے تو یہ مدرسے والے سکھلائیں گے. یہ میدان اسکول اور کالج والوں کا نہیں ہے. اسی طرح کسی کو دھوکہ دینے سے بچنا ہے تو یہ مدرسے والے سکھلائیں گے, اسکول والوں کا میدان نہیں. لڑائی جھگڑوں سے بچنا ہے تو مدرسے والے بتلائیں گے. گالی گلوچ سے بچنا ہے تو مدرسے والے بتلائیں گے. ماں باپ کا حق کیا ہے وہ مدرسے والے بتلائیں گے. بیوی کا حق کیا ہے, ہسبینڈ اور شوہر کا حق کیا ہے, اولاد کا حق کیا ہے, پڑوسی کا حق کیا ہے, چاہے پڑوسی غیر مسلم ہو, یہ اللہ بتلائے گا جو مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے. کون سے جانور کھانا حلال ہے, کون سے پرندے کھانا حلال ہے, کون سی مچھلیاں اور مرغیاں کھانا حلال ہے, یہ آپ کو مدرسے والے بتلائیں گے. یہ دینی تعلیم کے میدان میں آتا ہے, اسکول کالج کے میدان میں نہیں آتا. جن بچوں کو مکتب کی تعلیم نہیں دی جاتی اور ایسے انگلش میڈیم اور ہندی میڈیم میں ڈال دیا جاتا ہے, یہ بچے حرام کمپنیوں میں جا کر بھی کھانا کھا لیتے, کے ایف سی میں چلے جاتے ہیں جس کے حلال ہونے کا کوئی یقین نہیں. چاہے آپ کے بچے مسلمان ہیں مگر کھا لیں گے, اس لیے کہ آپ نے ان کو دین کی تعلیم دی. غیر مسلم کے ہاتھ کا ذبیحہ حرام ہے جب تک کہ آپ کو یہ یقین نہ ہو کہ مسلمان اس کو حلال کیا. آپ نہیں کھا سکتے. ٹرین میں ہو کہ پلین میں ہو, آپ نان ویج نہیں کھا سکتے. یہ آپ کو مدرسے والے بتلائیں گے, اسکول والے نہیں بتلائیں گے. کون سی چیزیں بیچنا حلال, کون سی چیزیں بیچنا حرام, یہ آپ کو مدرسے والے بتلائیں گے, اسکول والوں کا میدان نہیں. پیشاب کرنا, استنجا کرنے کا طریقہ, یہ مدرسے والوں کا کام ہے, اسکول والوں کا کام نہیں. اسکول والے, کالج والے, یونیورسٹی والے, ایئرپورٹ والے, ایجوکیشن والے, راجکرنی لوگ, پارلیمنٹ سے نکلنے والے, سب کھڑے کھڑے منہ دھوتے ہیں, سب کھڑے کھڑے پیشاب کرتے ہیں. یہ مدرسے کی تعلیم ہے کہ آپ کو یہ بتلائیں گے کہ اللہ کا حکم ہے کہ آپ بند ٹوائلٹ میں بھی قبلے کی پیٹھ بھی نہیں کر سکتے, قبلے کا منہ بھی نہیں کر سکتے. تو کھلے میدان میں تو کر ہی نہیں سکتے آپ قبلے کی طرف یا قبلے کی پیٹھ کر, کھلے میدان میں تو کر ہی نہیں سکتے آپ. لوگوں کے آنے جانے کے راستے پر آپ پیشاب استنجا نہیں کر سکتے. اللہ کا حکم, جن جھاڑ کے نیچے لوگ بیٹھتے ہیں یا آرام کرتے ہیں, آپ وہاں پیشاب استنجا نہیں کر سکتے. جانوروں کے سوراخ میں, سانپ اور بچھو کے سوراخ میں آپ پیشاب استنجا نہیں کر سکتے. جو جھاڑ پھل دیتا ہے اس کے نیچے بھی آپ پیشاب استنجا نہیں کر سکتے.
یہ سب گنوانے جاؤں گا تو ایسے ہی فجر کی اذان ہو جائے گی. یہ چند مثالیں دی آپ کو. اندھوں کا حق, لولے لنگڑوں کا حق, ایکسیڈنٹ زدہ انسان کا حق, یہ آپ کو مدرسہ بتائے گا. جو مدرسے کی تعلیم آپ کی زندگی میں نہیں ہے تو آپ جگہ جگہ مار کھائیں. بیواؤں کا حق, یتیموں کا حق, یہ آپ کو مدرسہ بتائے گا. اسکول اور کالج والوں کا میدان نہیں. یہ چند رسالے مسلمانوں, علم جس کو انگلش میں نالج کہا جاتا ہے, یہ نالج اصل قرآن و حدیث میں ہے. انسانیت کا درد, جانوروں کا حق, یہ آپ کو اسلام بتلائے گا. اور یہ مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے. مدرسے والی تعلیم فقیر سے لے کر بادشاہ پردھان منتری تک کو ضروری ہے. بادشاہ کو بتلائے گا کہ پبلک کا حق کیا ہے. پبلک کو مدرسہ بتلائے گا کہ حکومت کی تمہارے کیا کیا حقوق ہیں. ایسے بے شمار مسائل ہیں زندگی کے. کون کون سی چیزیں بیچنا حلال, کون کون سی چیزیں خریدنا حلال, کون سی چیزیں خریدنا حرام, کون سے جانور آپ پال سکتے ہیں, کون سے جانور آپ پال نہیں سکتے, کن جانوروں پر آپ سواریاں کر سکتے ہیں, کن جانوروں پر سواریاں حرام ہیں, وہ سب تفصیلات سے موجود ہے قرآن حدیث. تو بندوں کے حقوق, زندگی گزارنے کے حقوق, جانوروں کے حقوق, حتیٰ کے راستوں کا حق, یہ آپ کو اسلام بتلائے. آپ کو اپنا مکان بیچنا ہے, آپ کو پڑوسی کو پہلے پوچھنا پڑے گا. اللہ کے حکم میں لکھا ہے, چاہے پڑوسی تمہارے ہندو بھائی ہو, سکھ ہو, عیسائی ہو, پارسی ہو, مسلمان کو اللہ کا حکم ہے دکان مکان کھیت جو بھی بیچنا ہو پوچھنا پڑتا. چاہے وہ غیر مسلم ہو کہ بھائی میرا یہ بیچنے کا ارادہ ہے, اگر تیرے پاس خریدنے کی طاقت ہے تو پہلا حق دے رہا. اگر آپ نے پڑوسی کو پوچھے بغیر وہ چیز بیچ ڈالی تو اللہ کے آپ گنہگار میں لکھے گئے. یہ کان کھول کر سن لو, آپ نے پڑوسی کا حق مارا, یہ آپ کو مدرسے والے بتلائے گا. اور اسکول پڑھائی کرو گے تو آپ دنیا کی علم سیکھ لو گے, مگر زندگی گزارنے کا طریقہ, اس کو انگلش میں دی وے آف لائف, یہ تو آپ کو مدرسے والے ہی بتائیں گے یا اللہ والے بتائیں گے. شکر کی تعلیم, صبر کی تعلیم, یہ آپ کو مدرسے والے سکھائیں گے. ابھی آپ نے نیوز پیپر میں پڑھا ہوگا, ٹی وی میں دیکھا ہوگا, ایئر انڈیا کمپنی والے اور دوسری کمپنی والے, ریلوے والے, بس کمیشن والے, سب ہڑتال کے اوپر, بڑے بڑے بینر لے کر روڈ پر مارچ کرتے ہیں. ایئر انڈیا والے ہو, گو ایئر والے ہو, ایئر ایشیا والے ہو, دنیا بھر کی کمپنی والے پگار بڑھانے کے لیے مارچ کرتے ہیں. بڑے بڑے بینر ہاتھ میں لے کر چلتے ہیں اور اس پر لکھ رہا ہے کہ پگار بڑھاؤ نہیں تو ہڑتال. لاکھوں روپے پگار ہے تو بھی زندگی میں شکر بھی نہیں آتا اور صبر بھی نہیں. شکر اور صبر کی تعلیم, پورا مجمع ادھر سے زور سے بولو, یہ مدرسے, بے شک بولو زور سے, یہ مدرسے والے سکھلا. او بڑودا والو, مردار لوگوں, زور سے تو بولو, مدرسے والے سکھلاتے کہ نہیں سکھلاتے؟ یہ مدرسے والے سکھلا. شکر کی تعلیم, صبر کی تعلیم, یہ مدرسے والے سکھلائیں گے. یہ جو آپ کے مدرسہ انجمن ترقی طلبہ, اس میں جو علماء پڑھاتے ہیں, آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ بینر لے کر متولی صاحب کے گھر گئے ہو اور اس پر لکھا ہو کہ مدرسے کا پگار بڑھاؤ, مسجد کا پگار بڑھاؤ,
یا امام صاحب نے کبھی لیٹر لکھتا ہو متولی صاحب کو کہ آج آخری تاریخ ہے، اگر جو عشاء کی نماز سے پہلے ہاں نہیں کہا تو عشاء کی نماز میں آخری رکعت میں آخری سجدے میں سلا کے بھاگ جاؤں گا. کبھی کہا نہیں کہا، کیوں نہیں کہا؟ یہ دین کی تعلیم کی بات ہے. آسمان و زمین کا فرق ہے، دونوں کی تعلیم ہے. سچائی کی تائید کرو، سچائی کی تائید کرو. اگر سچے انسان بن رہا یہ اللہ والے لوگ ہیں، یہ ایسی حرکت نہیں کر سکتا. یہ جن بزرگوں کے پاس انہوں نے 10 سال پڑھا ہے، انہوں نے ان کو شکر کی تعلیم بھی سکھائی کہ جو روزی دے اللہ اس پر شکر کرنا، اور کم لگے تو صبر کرنا، اللہ جنت میں دینے والا. بہرحال سچا انسان اور سچا مسلمان بنانے کی تعلیم، دونوں سائڈ سے آواز آنی چاہیے. بے شک زور سے بولو، یہ مدرسہ سکھاتا ہے. اسکول اور کالج والے محتاج ہے مدرسوں کی تعلیم. یہ تعلیم جو نہیں ہوگی تو آپ جگہ جگہ مار کھاؤ گے، کھیتی باڑیوں میں مار کھاؤ گے، پارلیمنٹ میں بیٹھ کر بھی مار کھاؤ گے، ودھان سبھا میں بیٹھ کر بھی مار کھاؤ گے، گرام پنچایت اور تعلقہ پنچایت اور ضلع پنچایت میں بیٹھ کر بھی مار کھاؤ گے. جو دھارمک تعلیم نہیں ہوگی تو انسان سچا انسان نہیں بن سکتا. ہمارے مدرسوں میں 5 روپیے کی بات چھوڑو، 5 پیسے کا کرپشن اور کوئی کوبھان نہیں ہوتا. 5 پیسے کا، یہ اللہ کے دین کی برکت. اسکولوں میں جاؤ، کالج میں جاؤ، یونیورسٹیوں میں جاؤ، بے حساب کوبھان ملے گا. گورنمنٹ کی کوئی بھی کمپنی میں جاؤ، شراب سے بچنا ہے، شراب اور دارو سے تو دینی تعلیم کی ضرورت ہے. ستار جوئے سے بچنا ہے تو دینی تعلیم کی ضرورت ہے. آپ کے بڑودا میں ہمارے نوجوان IPL کی میچ میں ایک ایک بال پر جو ہے جوا اور ستا کھیلتے ہیں. اس کی بنیاد ہے کہ آپ نے مدرسے میں بچوں کی تعلیم، بچے کے زمانے میں آپ نے مدرسے کی تعلیم نہیں. حرام سے بچنے کی تعلیم مدرسوں میں دی جاتی ہے. ناچ گان سے بچنا، زینا کاریوں سے بچنا، بینکوں کی لون سے بچنا، بیاج کے کاروبار سے بچنا. کتنے مسلمان پرائیویٹ میں بیاج کا کاروبار کرتے ہیں، مسلمانوں کو بیاج کے پیسے دیتے ہیں، بیاج پر لیتے ہیں، بیاج پر دیتے ہیں. کیوں نہیں؟ انہوں نے مدرسے کی تعلیم نہیں پڑھی. بہرحال مسلمانوں، یہ آخری بات ہے، اگر آپ نے، ماں بہنوں نے اور آپ نے اور آپ کے بچوں نے گھر گھر جو دین کی تعلیم زندہ نہیں کی تو آپ دنیا میں بھی مار کھاؤ گے، قیامت کے میدان میں بھی کھاؤ گے. کامیاب ہونا ہے تو گھر گھر تعلیم زندہ کرو، فضائل اعمال کی تعلیم زندہ کرو، مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ کی بیشتی زیور کی مسائل کی تعلیم کرو. فضائل کی بھی ضرورت، مسائل کی بھی ضرورت، اور یہ سب دین کی لائن میں آتا ہے. دین نہیں ہوگا تو بیوہ یتیموں کا حق بھی نہیں پہچانا. اللہ نے موقع دیا ہے، یہ مدرسوں کی تعلیم کو اللہ کا انعام سمجھو. جو موقع ملا ہے اس کی قدر. بہرحال یہ بات جلسے کے سلسلے میں عرض کرنی تھی، اس لیے آپ حضرات اپنے بچوں کو مدرسے میں دھیان سے بھیجیں، اور جو لوگ ہندی میڈیم یا انگلش میڈیم میں بھیجتے ہیں انہیں چاہیے کہ دوسرے ٹائم کوئی مدرسے والوں سے کہو، دوسرا ٹائم الگ مقرر کرے، مگر آپ کے بچے دینی تعلیم سے محروم نہیں لینا چاہیے. ورنہ کیا ہوگا، بڑوڑا MS یونیورسٹی میں بھی جائیں گے مگر دین نہیں پڑھایا ہے تو وہیں سے ڈائریکٹ شادیوں کا کانٹیکٹ کر لیں گے اور ماں باپ کو پوچھے بغیر شادیاں کر رہے ہیں. آج کتنے بچے ماں باپ کو پوچھے بغیر شادیاں کر رہے ہیں؟ اس کی بنیاد کیا ہے؟ آپ کے بچوں نے دینی تعلیم حاصل، اور دین کی تعلیم بچپن میں بھی ضروری، جوانی میں بھی ضروری اور بڑھاپے میں بھی. اللہ تعالیٰ پورا مجمع پیچھے سے
بیچ سے آگے سے زور سے انشاءاللہ میں ہو کہ دینی تعلیم کو ہم زیادہ سے زیادہ زور سے بولو رواج دیں گے. اللہ توفیق عطا فرمائے. بہرحال یہ تو بات جلسے کے سلسلے میں عرض کرنی تھی. اس وقت قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو دینی تعلیم کے لحاظ سے ایک رمضان المبارک عطا فرمایا ہے. اس رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نے چند احکام دیے ہیں کہ تمہیں رمضان کس طرح گزارنا ہے. اللہ فرما رہے مسلمانوں اللہ نے تم پر رمضان کے روزے فرض فرمائے. مرد یا عورت عقل مند ہو پاگل نہ ہو. پاگل ہو بالکل تو اس کو روزے معاف ہے. بالغ پر روزے فرض ہیں نابالغ پر روزہ فرض نہیں. سخت بیمار ہو جائے اس کو روزہ معاف ہے. جب تندرست ہو جائے تو واپس روزوں کی قضا کرنی پڑے گی. اور پیریڈ میں آ جائے حیض میں تو ان دنوں کی ان دونوں کے روزے ان کو معاف ہے. مگر روزہ صرف سال میں ایک بار آتا ہے لہذا عورتوں کو روزوں کی قضا کرنی پڑے گی. رمضان میں کوئی اچانک لمبی مسافری پیش آ گئی 80 کلومیٹر سے زیادہ 100, 200, 500, 1000, 2000 تو رمضان میں روزہ چھوڑنے کا حکم آیا. رمضان کے بعد البتہ مسافر کو جب گھر پر لوٹا ہے تو ان روزوں کی قضا کرنی پڑے. ایسے ہی جو بوڑھے مرد اور جو بوڑھی عورتیں ہیں جن کو روزہ رکھنے کے بعد بڑھاپا زیادہ بڑھ جائے گا یا کمزوری یا بیماری بڑھ جائے گی تو ان کو روزہ معاف ہے. مالدار ہیں تو فدیہ دے دیں اور نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ سے بس دعا کرتے رہیں. اللہ کی طرف سے ان پر کوئی فرض نہیں. طاقت ہی نہیں. ہاں کبھی طاقت آ جائے تو دوبارہ روزہ رکھنے کی کوشش کریں. بہرحال مسلمانوں ان کے علاوہ جتنے لوگ ہیں 4 لوگوں کے سوا چھوٹے چھوٹے نوکری دھندوں کے بہانے سے کھیتی باڑیوں کے بہانے سے بزنس کے بہانے سے روزہ چھوڑ دیں یہ نکام نہیں چاہیے. میں آپ کو سچ کہتا ہوں میں پورا سال سفر میں رہتا ہوں آل اوور انڈیا اور ابھی 2 دن بعد نکل جاؤں گا تو عید کے بعد آؤں گا. ہندوستان سے باہر دنیا بھر کے مسلمان مجھے ملتے ہیں ہم کو اندر کے حالات بتاتے ہیں کہ مولانا آپ کو کچھ خبر نہیں مغرب کی نماز میں مسجد میں اتنی بھیڑ ہوتی ہے ہم سمجھتے ہیں کہ سب روزے دار ہیں. زیادہ تر اس میں بے روزگار ہوتے ہیں جو روزہ ہی نہیں رکھتے لوگوں کو یہ بتلانے کی آتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھا. اٹھے کٹھے لوگ روزے نہیں رکھتے. اور ادھر اللہ نے آسمانوں سے فرمایا کہ جن لوگوں نے جان بوجھ کر روزہ چھوڑا ہے اللہ کے پاس رمضان کے سوا معاف کرنے کا کوئی مہینہ ہے؟ کوئی مہینہ نہیں ہے. 11 مہینے کا گنہگار اگر اللہ سے معافی مانگنا چاہے تو رمضان میں معافی مانگ. اور معافی ہوگی روزوں سے نماز سے تراویح سے زکات سے صدقات اور خیرات سے شب قدر کی تلاش سے لوگوں کو افطار کرانے سے لوگوں کو سحری کرانے سے اور گناہوں سے بچنے سے اللہ راضی ہوگا اور اللہ گناہوں کو معاف کرے گا. باقی جو لوگ عید کی نمازوں میں نئے نئے کپڑے پہن کر آ جاتے ہیں آپ کے لیے کوئی عید کی خوشی نہیں. عید کی خوشی روزے داروں کے لیے اعتکاف کرنے والوں کے لیے شب قدر کی تلاش کرنے والوں کے لیے افطار اور سحری کرنے والوں کے لیے تراویح پڑھنے والوں کے لیے نمازیوں کے لیے تلاوت کرنے والوں کے لیے ان کے لیے عید کی خوشی ہے. آپ کے لیے عید کی کوئی خوشی نہیں. آپ کے لیے تو اللہ کا یہ اعلان ہے لا یقربن من المصلانا. جو لوگ روزہ نہیں رکھتے انہیں چاہیے کہ ہماری عیدگاہ کے قریب ہی نہ. آپ کو تو عیدگاہ کے قریب آنے کا بھی حکم نہیں. ڈرایا دھمکایا. اس لیے حدیثوں میں آتا ہے کان کھول کے سن لو رمضان کے روزوں سے پہلے یہ حکم ہے کہ رمضان میں اپنے کام کاج کو کم کرو. یہ پہلا حکم رمضان میں اپنے کام کاج کو کم کرو. 8 گھنٹے دکانوں پر نوکریوں پر جاتے ہیں تو 5 گھنٹے جاؤ 4 گھنٹے جاؤ
اور حدیثوں میں فرمایا اپنے روزے دار نوکروں پر رحم کھاؤ اللہ تم پر رحم کھا کر روزے دار پر رحم کھاؤ گے اللہ تمہیں جہنم سے بچائے. تو رمضان میں روزہ فرض بن رہا ہے, نماز ہر حالت میں فرض ہے. رمضان میں اتنا بڑا ثواب ہے, ایک نفل ادا کرو ایک فرض کا ثواب, ایک فرض ادا کرو 70 فرض کا ثواب. اور بخاری شریف کی حدیث میں ہے جس نے رمضان میں عمرہ کیا اس نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج ادا کیا اللہ اس کو وہ ثواب. اس سے اندازہ لگاؤ رمضان میں عمرہ کرنے کا ثواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے, تو نیکیوں کا ثواب کتنا زیادہ ہوگا. رمضان میں جھوٹ بولنے سے بچنا, غیبتیں کرنے سے بچو, اس لیے مجلسیں کم کرو اور جھگڑے سے بچو. کوئی لڑائی کرنا ہے کہہ دو میں روزے سے ہوں, روزے دار تو جھگڑا کر ہی نہیں سکتا. قرآن پاک کا اتارنا شروع کیا رمضان میں, لہذا قرآن کا خاص تعلق ہے رمضان سے, زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت ہونی چاہیے. پچھلے 10 سال سے اتنی کمی آ گئی کہ رمضان میں پورے دن میں ایک دو بدھے کے سوا مسجدوں میں بھی کوئی نظر نہیں. اتنی زیادہ قرآن کی تلاوت کے بارے میں ہمارے جوانوں میں غفلت آئی, بیٹھے بیٹھے موبائل کے سوا کچھ ملی نہیں. یہ موبائل ایک تصویر مل گئی بس, رات دن اس کے پیچھے ٹیچ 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 کرا کر رہا ہے, اور زیادہ تر اس سے گندے ہی کام ہوتے ہیں. قرآن کی تلاوت زیادہ کرو, ذکر اللہ, درود شریف, استغفار, دعاؤں کا اہتمام. دو ٹائم پر دعا بہت جلد قبول ہوتی, ایک افطاری سے پہلے دعا مانگنے کا حکم ہے. جو ماں بہنوں تک آواز آ رہی ہے یہ باتیں دوسری بہنوں تک بھی پہنچا دو, رشتے داروں تک بھی پہنچا دو, موبائل کے واٹس ایپ کے ذریعے جتنی باتیں رمضان کی سب پہنچا دو. افطاری سے پہلے چولہے 15 منٹ پہلے بند کر دو. اللہ کا حکم ہے کہ افطار سے پہلے دعا مانگو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عند الافطار دعوت مستجاب, حدیث صحیح ہے. افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کوئی خاص بات ہے دعا قبول ہونے کی, فرمایا جی ہاں. ایک مثال سے سمجھا ہے کہ میرے صحابہ اگر تمہارے دروازے پر کوئی بھوکا پیاسا آ جائے تو اس کو دیکھ کر تم کو رحم آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ جی ابھی شک آئے گا. تو کہا جو بندہ اور بندی اللہ کے خاطر بھوکے اور پیاسے رہے اور پھر وہ آخری وقت میں بھوکے اور پیاس کی حالت میں اللہ کے سامنے وہ پوری دنیا اور آخرت کی نعمتیں مانگیں گے تو کیا اللہ کو اس بھوکے اور پیاسے پر رحم نہیں؟ اپنی دنیا سنورنے کے لیے بھی مانگو, آخرت آسان ہو جائے جنت مل جائے اس کے لیے بھی مانگو, اللہ کے دیدار کے لیے مانگو. آپ کو روزی روٹی کی تکلیف ہے, اولاد نہیں, کوئی جیل میں ہے, جو پریشانی ہے آپ مانگو اللہ. افطار کے وقت دعائیں قبول ہوتی, تہجد میں بھی دعائیں قبول ہوتی. تہجد کی 8 رکعت ہے, 2-2 رکعت کی نیت سے سحری کھانے اٹھو تو 2-2 رکعت کی نیت سے تہجد پڑھو, اور یہ باتیں امت تک پہنچاؤ, دور دور تک پہنچاؤ. ہے نفل نماز مگر فرض سے زیادہ اس کا پاور ہے. آپ شاسن اسی لیے فرماتے تھے کہ کچھ رکعات ایسی پڑھو کہ تم اور اللہ کے سوا چوتھا تیسرا کوئی نہ جائے. صلوا والناس نیام, کچھ رکعات ایسی پڑھ لو کہ تم نماز میں ہو اور لوگ آرام کر رہے ہو. مغرب کے بعد 6 رکعت عوامین کی, اس کی بڑی فضیلت آئی حدیث. سو سو تھوڑا صبر کرو مگر چاند دیکھتے ہی, رمضان کا چاند دیکھتے ہی مغرب کے بعد جلدی سے 6 رکعت پڑھ لو. رمضان مغرب کے چاند سے شروع ہو جائے گا. زکات واجب ہے, رمضان میں زکات نکالو ثواب زیادہ ملے گا. للہ خیرات اپنے مرحومین کے نام سے دو. یہ جتنے مکان ہیں بڑودا میں یہ پراپرٹی ہمارے باپ دادا کی, ماں باپ کی, ان کی برکت سے ہم کو ملا ہے, ان کا حق ہے, ان کی روح کو خوش کرو. رمضان میں علماء کرام چندے کے لیے آئیں گے, ان کو ستانے کی کوشش نہ کرو. کوئی بخاری شریف پڑھا رہا ہے, کوئی جلالین پڑھا رہا ہے, کوئی مشکات پڑھا رہا ہے, وہ اللہ کے ولی لوگ ہیں جو رات دن اللہ اللہ کرتے ہیں, اللہ کے دین کو پھیلاتے ہیں, علماء تیار کرتے ہیں.
پورا مجمع جواب دو. آپ کی مسجدوں میں امام جو بنے ہیں گورنمنٹ نے دیے ہیں کہ مدرسوں نے دیے؟ زور سے بولو بھائی، پورا مجمع زور سے بولو، یہ مسجدوں کے امام کس نے دیے ہم؟ آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں، اگر آپ نہیں بولو گے تو میں بیان نہیں کروں گا. یہ مسجد کے امام اسکول والوں نے دیے ہیں کہ مدرسے والوں نے دیا؟ پورا مجمع زور سے بولو. دارالعلوم میں جتنے علماء ہیں وہ مدرسے والوں نے دیے کہ گورنمنٹ نے دیے؟ اور زور سے بولو. دعوت و تبلیغ میں، میں یہ مرد بالغ مردوں سے پوچھتا ہوں، آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں، آپ کو اللہ نے عقل دی ہے کہ نہیں؟ میں کوئی گندی بات پوچھ رہا ہوں آپ کو؟ دعوت و تبلیغ میں جتنے علماء کام کر رہے ہیں، نظام الدین میں ہو کہ یہاں شورا کے حضرات ہو، مجھے جواب دو، یہ علماء کہاں تیار ہوئے؟ گورنمنٹ نے دیے کہ مدرسوں نے؟ خانقاہ میں جو علماء ہیں مدرسوں نے دیے. پوری امت پر احسان ہے سب سے زیادہ، بولو زور سے، بے شک مدرسے والوں کا. مدرسے اسلام کے پاور ہاؤس ہے، یہاں سے سب بجلیاں تقسیم ہوتی ہیں، سب محتاج ہیں مدرسوں کے. مدرسہ ہماری ماں ہے اور یہ سب ان کی اولاد ہے. ماں کو بھول کر بات نہیں کرنے کی. ہمارے مسلمانوں کے پاس تبلیغ جماعت والے ہوں، خانقاہ والے ہوں، سمجھے آپ، یا عام مسلمان اور پبلک، ہمارے پاس جتنی نیکیاں ہیں یہ مدرسے والوں کی برکت ہے. میں خود کہتا ہوں مجھے جو کچھ ملا ہے مدرسے والوں سے ملا، میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں. رمضان میں علماء کرام چندے کے لیے آئیں گے. اگر آپ نے دیکھا کل کو دارالعلوم کی تصدیق نامہ ہے، کنتھاریا کا ہے، بروڈا دارالعلوم کا ہے، ترکیسر کا ہے، دابیل کا ہے، کنتھاریا کا ہے، بھروچ مانڈی والا کا ہے، کرمالی کا ہے، کھروڑ کا ہے، دارالعلوم دیوبند کا ہے، جمعیت علماء ہند کا، کوئی کا بھی تصدیق نامہ ہو ان کے پاس بسم اللہ بول کر اپنی خیرات دے. یہ سارے ہمارے اکابرین ہیں، وہ آپ کو جھوٹ لکھ کر نہیں دیں گے. آنکھیں بند کر کے اپنی زکات بھی دو، اگر آپ دیں اپنے غریب رشتہ داروں کو دے دو پہلے، اس کے بعد مدرسے والوں کو دو، اور مدرسے والوں کو لیلہ خیرات بھی کرو. میں اپنا معمول بتلا رہا ہوں، میں اگر کسی مدرسے کو 500 روپے دیتا ہوں تو جو چندہ کرنے والے علماء ہیں، میں سنار ہوں تو میں سنار کی قیمت سنار زیادہ جانتا ہوں. میں ان علماء کرام کو جو چندہ لینے کے لیے آتے ہیں، میں اللہ گواہ ہے، اللہ سن رہا، میں ان کو 500 روپے ہدیہ بھی کرتا ہوں الگ سے. میں آپ کو بھی کہتا ہوں، وہ اللہ کے دین کے خادم میں آپ بزنس کرتے ہو، نوکری دھندے کرتے ہو، آپ کا پیسہ اگر علماء کے گھر نہیں گیا تو آپ کی نیکیاں کس کا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری روٹی کوئی عالم دین کھائے، پرہیزگار آدمی کھائے، وہ موت تک جتنی نیکیاں کرے گا قیامت تک قبر میں بھی اور میدان حشر میں ان کے نیک اعمال میں تمہارا حصہ دکھا جائے گا. پہلے پورا مجمع ہاتھ اٹھاؤ، سب مل کر ہاتھ اٹھاؤ، کوئی بھی باقی نہیں رہنا چاہیے. زور سے انشاءاللہ بولو کہ علماء کی خدمت کریں گے، بولو انشاءاللہ، اللہ توفیق عطا فرمائے. اور رمضان المبارک میں لوگوں کو افطار کراؤ، یہ علماء آئیں گے ان کو پکڑ پکڑ کے لے آؤ، سحری کراؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث میں، ایک کھجور کھلا دیا کسی کو ایک روزے کا ثواب، پیٹ بھر کر کھلایا تو سونے پہ سوال. یہ رمضان نیکیوں کے لوٹنے کا موسم، کر لو اور گناہوں سے بچ لو، پھر آپ کو یہ موقع نہیں ملے گا. کتنے لوگ رمضان سے پہلے ہمارے ساتھ تھے، ان کو تمنائیں تھی کہ ہم رمضان گزاریں گے، مگر رمضان سے پہلے اللہ کے گھر چلے گئے. پورا مجمع زور سے آمین کہو، اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے، رمضان کی نیکیاں آمین کو لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اپنے مسلمانوں، اللہ کے واسطے تہجد کی نماز بھی مت چھوڑنا، اوابین مت چھوڑ، توفیق ہو جائے اشراق چاشت بھی پڑھ، صلاۃ التسلیم پر، رمضان نفلیں بڑھا بڑھا اللہ سے قریب ہونے کا ٹائم. رمضان بڑوڈا میں کرکٹ کھیلنے کا ٹائم نہیں، ٹورنامنٹ کھیلنے کا اور کیرم بورڈ کھولنے کا. لعنت اترے گی اللہ کی جو رات کو تراویح کے بعد عشاء تک یا سحری تک کیرم بورڈ کھیلے یا مجلس جمائے اور لاڑی لپوں پہ بیٹھے.
اب تو یہ الیکٹرانک تسبیح ہاتھ میں آ گئی, انگلی میں بھرا دو الیکٹرانک تسبیح, یاد رکھ دو چلتے پھرتے اللہ کو یاد کرو. کتنا آسان طریقہ ہے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا, اس کو ہاتھ میں سے انگلی سے ہٹاؤ ہی مت. اللہ توفیق دے دے ہر نمازوں کے بعد دعا مانگو. اگر رمضان میں روزے چھوٹے یا آپ کی نمازیں چھوٹی رکعتیں چھوٹی اور عادت پڑ گئی رمضان میں رکعتیں چھوٹنے کی, تو رمضان کے بعد بھی رکعتیں چھوٹتی رہے. رمضان تھرمومیٹر ہے, اگر رمضان پکا رہا تو رمضان کے بعد بھی پکے رہا. اور اب مسلمانوں قیامت بہت قریب آ گئی ہے, لہذا جتنے رمضان ملے اس کی بھی قدر کرو. قیامت کی چھوٹی نشانیاں پوری ہو گئی, قیامت کی بڑی نشانیوں میں ہم لوگ داخل ہو گئے. آپ حضرات کو معلوم ہے میں 10 برس سے مسلمانوں کو قیامت کے سلسلے میں سمجھا رہا ہوں. 11 برس ہو گئے, 11 سال لگ گیا دھرتی کب شروع ہونے. ابھی میں نے مغرب کا بات دیکھا, ابھی 10 دن پہلے 150 دھرتی کم ہو رہے تھے ایک دن میں 150. ابھی روزانہ ایک دم 250 کے اوپر جا رہا تھا, ابھی 232 تو مغرب کے بعد تھے. پوری دنیا میں 232 دھرتی کم آج مغرب کے بعد ہو چکے, پوری دھرتی کم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب دنیا میں جھوٹ شراب جوا ستا دھوکا بازی ناچ رشوت اور زینا کاری جب عام ہو جائے گا, ناچ گان عام ہو جائے گا, فبعدہ سنوات الزلازل اس کے بعد زلزلے اور بھوکمپ کے برس قیامت تک شروع ہو جائے. ابھی 15 دن ہوئے ہمارا انکلیشور بھروچ اور جتنے گاؤں اطراف میں, اور پھر ادھر موسانی مانگرول ترکیسر رانی نگر ہمارا دارلون کا ایسے ضلع بات ہے. لوگوں نے محسوس کیا 30 جھٹکے آئے, 30 جھٹکے آئے. آج پوری دلی ہریانہ پنجاب میں جھٹکے آئے, دیکھ لو آپ اخبارات دیکھ لینا. اور سائنٹسٹ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 2018 اور یہ مہینہ خاص پورے ہندوستان کے لیے بھائی جنک سپاٹی ہے. اتنے دھرتی کم ہو رہے, دنیا ننگی ہو گئی, تو اللہ تعالیٰ نے دھرتی کم شروع کر دیے, قیامت کے الارم بجا دیا. آگے چلو, اللہ نے ٹائم میں سے برکت اٹھا دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زینا کاری عام ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ ٹائم میں سے برکت کو اٹھا لے گا. حدیث میں ہے مشکات میں السنۃ کالشہر والشہر کالاسبوع والاسبوع کالیوم, ایک برس ایک مہینے کے برابر ہو جائے گا, مہینہ ہفتے کے برابر, ہفتہ دن میں دن, گھنٹے میں گھنٹہ, منٹ میں منٹ, سیکنڈ میں بدل جائے گا. ہاتھ اونچا نہ کرو تو ذرا تھوڑی اونچی اونچی کرو, اللہ کے واسطے اونچی کرو, پورا بجمہ اونچی کرو. ایمانداری سے کہو اللہ نے ٹائم میں سے برکت اٹھا رہی, نہیں اٹھا رہی بولو بے شک. ابھی رمضان گیا, دیکھو رمضان آ گیا. میں پچھلے سال جب فورن سے آیا تو بڑودا ہی اترا, جو نوجوان مجھے لینے کے لیے آیا تھا اس نے ابھی چند دنوں پہلے مجھے کہا کہ مولانا میں آپ کو پچھلے سال لینے آیا تھا اور دیکھو رمضان آ گیا, آپ کو لگتا ہے کہ ایک سال پورا ہوا, یعنی ایک مہینے کی طرح, ایک مہینے کی طرح. اگر آپ سچائی کا انکار کرو گے تو اللہ کی لعنت اترے گی. میں ابھی بھروچ اور انکلیشور کے بیچ میں ایک جیم کھانا ہے, وہاں ہندوؤں میں تقریر کر رہا ہے, 1000 ہندو کے تقریر. یہ تو 200-300 مسلمان ہیں, 200-300 ہندو مرد بھی تھے عورتیں بھی تھے. میں نے یہ قیامت کی نشانیاں ان کو بتلائی. جب میں بیچ میں سے جا رہا تھا تو زیادہ تر ہندو بھائی اور عورتیں ایسے کھڑے ہو گئے تھے, نمسکار کر رہے تھے, کہہ رہے تھے مولانا جی, مولانا جی ہم آپ کے پیغمبر صاحب کو سلام کرتے ہیں, انہوں نے 1500 برس پہلے قیامت میں جو نشانیاں بتلائی تھی کہ ہم آنکھوں سے دیکھ رہے. ہندو لوگ قبول کر رہے ہیں. اور آپ مسلمان ہو کر قبول نہ کر, بے شرمی کی بات. ٹائم میں سے برکت اٹھا لیا. آپ مجھے اس کے بعد یاد کرنا, رمضان ایک ہفتے کی طرح نکل جائے گا, رمضان دیکھ لینا, یہ قیامت کی کھلم کھلا نشانی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بغیر موسم کے بارش شروع ہو جائے گی. انٹرنیٹ پر ایک سائل ہے, انٹرنیٹ پر یہ آپ لکھنا, انٹرنیٹ پر دی لیٹسٹ ارتھ کوئکس ان دا ورلڈ, دی لیٹسٹ ارتھ کوئکس ان دا ورلڈ, دا
दुनिया के ताजेतर के भूकंप हिंदी में लिखो, पूरा लैंग्वेज आ जाए। दुनिया में कहां कहां धरती कंप हुआ, ऊपर लिखो दी रेन विदाउट सीजन, बगैर मौसम के बारिश, पूरा रिकॉर्ड आ जाए। अभी मैं कलकत्ता और झारखंड जाके आया 20 दिन पहले, मेरे दोनों प्रोग्राम 7 बजे शुरू होने वाले थे और मगरिब 6 बजे है, 7 बजे शुरू होते रात को 10 बजे शुरू, इतनी बारिश, पूरे मैदान भर गए। अभी मैं मेवात में तकरीर कर रहा था, 27 तारीख मेवात हरियाणा में, ओ बारिश भी अल्लाह की बात चालू है, बगैर मौसम सफर कर। ये सही हदीसों में तस्किरा आ रही है, तो कह रहा हूं ना कयामत की 10 बड़ी निशानियां बतलाई, उसमें से 4 निशानियां हो गई। धुआं कुरान में है, ये कयामत से पहले धुआं निकलेगा। ये धुआं आइसलैंड में निकल गया 2010 में, मैं तारीख के साथ बतला रहा हूं, इतिहास में आज तक कोई ऐसा धुआं नहीं निकला इतिहास। कयामत की छोटी निशानियों के बीच में यह धुआं निकला, 100 लाख पैसेंजर दुनिया भर के एयरपोर्ट पर फंस गए, 80% एयरपोर्ट यूरोप के बंद हो गए 10 दिन तक, एक हवाई जहाज उड़ाने के लिए और 70% हवाई जहाज पूरी दुनिया के बंद, एक एक हवाई जहाज कंपनी को रोजाना $200 मिलियन का नुकसान था, इस तरह एयर कंपनियां ठप पड़ गई। इतनी मार, उस जमाने में यहां मनमोहन सिंह की सरकार, अमेरिका गवर्नमेंट ने इंडिया गवर्नमेंट से गुलाब के फूल खरीदे, गुलाब के फूल ये अखबारों में आया था, इंडिया गवर्नमेंट को रोजाना 500 करोड़ रुपए का नुकसान था, एक भी हवाई जहाज उधर गया नहीं, अमरीका इतना धुआं निकला। अब 10 दिन का टोटल लगाओ 5000 करोड़ रुपए का, करोड़ रुपए का नुकसान था, आप अंदाजा लगा, सारे गुलाब इंडिया के एयरपोर्ट पे सड़ गए। अब आप ये पूछेंगे मैं अमेरिका में गुलाब क्यों मंगवाया, अमेरिका इंग्लैंड कनाडा यूरोप उनके गुलाब आप नाक में भी घुसा दो तो भी खुशबू नहीं आता, इंडिया के गुलाब का बाहर से गुजरो ना तो वैसे महक मारती महक है। मैं रात रानी देखी कभी, रात रानी वो तो बहुत खुशबू मारती, ये घर की रानियां देखी, घर की रानियां उनकी तो बात ही मत पूछो, ये तो अब स्प्रे मारती है, स्प्रे शादियों में स्प्रे मारती ना, ऊंचे ऊंचे सैंडल पहन के कैसे चलती मालूम है, टॉक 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 ऐसा लगता है कि जमीन फट रही है। उन औरतों पर अल्लाह ने लानत उतारी है जो औरतें अपने कपड़ों पर स्प्रे मारती है खुशबू लगा, अल्लाह की बंदियों अपने घरों में पर्दा लाओ, आप मुसलमान हो कयामत बहुत करीब आ गई, और आप मर्द लोग दाढ़ी की सुन्नत जिंदा करो। पहली निशानी हो गई 2010 में, 10 दिन तक ये धुआं निकला था, एक दिन ही 10 दिन था। उसके बाद 3 बड़ी और निशानी, पूर्व का सिलसिला 2011 में जापान में हो गया, 1.5 लाख के करीब आदमी मार के अल्लाह ने फेंक दिए और 20,000 आदमी का नामो निशान मिटा दिया जमीनों में डाट। ये 2011 में जापान का धरतीकंप हुआ, हमको 1500 साल पहले कुरान और हदीस में इस्लाम धर्म में बतलाया गया है। तीसरी निशानी पश्चिम का धरतीकंप, ये 2012 में तुर्की में हो गया, पूरा यूरोप हिला दिया था, तकरीबन 66,000 आदमी मरे और 9,000 आदमी जमीनों में डाक दिया गया। और चौथी निशानी वल्कस्बी जजीरत अरब अरबस्तान का धरतीकंप, ये 2013 में इराक ईरान यमन और सऊदीया में हो गया, 32,000 आदमी मरे, 3,000 आदमी को नामो निशान मिटा दिया। ये 4 निशानियां हो, और अब सूरज पश्चिम से निकलने वाला है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूरज पश्चिम से निकलने के बाद तौबा का दरवाजा बंद हो जाए, फिर कोई मुसलमान अल्लाह से कहेगा अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह माफ नहीं करेगा, गाड़ी प्लेटफॉर्म छोड़ के निकल गई टिकट फाड़ दो, हवाई जहाज उड़ गया टिकट फाड़ दो, कुछ नहीं प्लेन छूट गया, ये हाल होने वाला है। और सबसे खतरनाक निशानी उम्मत के लिए यही, और मुसलमान गफलत में सो रहा। अच्छा मैं अकेला नहीं बोल रहा हूं, हरम शरीफ के इमाम शेख सऊद सुलेम का खुतबा 2016 दिसंबर में दिया, पूरा खुतबा कयामत की निशानियों पर है,
اور وہ قسم کھا کر بولے ہیں والله الامه قد اختتمت اشراط الساعه الكبرى تقریبا، اے امت اللہ کی قسم قیامت کی بڑی نشانیاں تقریبا ختم ہو چکی. وہ اللہ ہے، اللہ پوری کائنات کا مالک ہے، ہم لوگوں کو ہے نا چٹنی کی طرح اٹھا کے پھینک دے گا، قیامت کھڑی کر دے گا. ہمارے باپ دادا بڑی بڑی مونچھ والے تھے، ان کو دنیا میں نہیں رکھا اور بڑودے میں نہیں رکھا، تو مجھے اور آپ کو کیسے رکھے؟ دنیا ایک مدت کے لیے بنائی گئی ہے، وہ مدت پوری ہو گئی، اور پانچویں نشانی کے بعد جتنی پانچ نشانیاں ہیں، زمین سے جانور نکلے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے اتارے جائیں گے، کانا دجال ظاہر ہوگا، امام مہدی آ جائیں گے، یاجوج ماجوج کی قوم ظاہر ہوگی، عربستان سے آگ نکلے گی جو لوگوں کو میدان حشر بھاگ جائے گی، یہ دھمادم پوری ہو جائے گی، قیامت کھڑی ہو جائے گی. اور میرا مطالعہ قرآن حدیث کے ساتھ سائنس کا ہے، ابھی سائنس والے کیا کر رہے ہیں، دی فائنل دیر از ناٹ فار، دنیا کا انتم دن اب بہت دور نہیں ہے. سائنس والوں نے قبول کر لیا کہ اب دنیا کو کوئی بچا نہیں پائے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں ارتھ ان کرائسس، ارتھ ان کرائسس، زمین بھائیجنک سے پاٹی پر ہے، اب اس کو کوئی بچا نہیں پائے. یہ آپ کو کھلے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ قیامت کی بڑی نشانیاں شروع ہو گئی. اپنے حالات کو سدھارو، اللہ سے اپنے معاملات کو صاف کر لو، کسی کا دل دکھایا ہے تو معافی مانگ لو، کسی کا حق دبایا ہے تو دے دو، قیامت کے دن اللہ دوبارہ زندہ کرنے والا اور ایک بھی چھوٹنے والا نہیں. وہ قیامت کی راہ دیکھ رہا پھر سارے مردوں کو دوبارہ زندہ کرے گا. اللہ آج نہیں کرے، اب چند برس باقی ہے، انتظار کر لو، ہم کو بھی مارے گا اور ہم کو بھی سب کو دوبارہ زندہ کرے. قرآن پاک میں ہے کہ میں تو آج بھی مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت رکھتا ہوں. بولو بے شک ہے کہ نہیں، آج بھی کر سکتا، مگر قرآن میں لکھا کہ میں آج نہیں کروں گا، قیامت کے دن کی راہ دیکھا. کیوں؟ تمہارے جو مسلمان بروڈا کے قبرستان میں ہیں، وہ مسجدیں بنا کر گئے، مدرسے بنا کر گئے، سکول بنا کر گئے، پانی کے پمپ لگا کر گئے، تالاب کھدوا کے گئے، اور خدا جانے کیا کیا نیکیاں کر کے گئے. ان کی نیکیاں بھی پوری نہیں ہوئی، وہ جو مسجدیں بنا کر گئے، مسجدوں میں چمچا دے کر گئے، آج بھی ان مسجدوں میں نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، علماء کے بیانات ہو رہے ہیں، نہ وہ تو تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، اعتکاف اور شب قدر کی تلاش ہو رہی ہے. بھائی زور سے بولو، بے شک ہو رہا ہے. اللہ فرما رہے ان کی نیکیاں بھی پوری نہیں ہوئی، ان کی نیکیاں پوری ہوں گی قیامت کے دن، لہذا ان کو دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت پڑے گی قیامت کے دن. قرآن میں کہا گیا کہ میں آج زندہ کر کے ان کو ادھورا ثواب دوں. ان کی نیکیاں تو ابھی چالو ہے، ان کی نیکیاں پوری ہوں گی. پورا بجنا زور سے بولو، کون سے دن پوری ہوں گی؟ قیامت کے دن. لہذا ان کو دوبارہ پیدا کرنے کی ضرورت قیامت کے دن پڑے. اللہ فرما رہا ہوں میرا کام ہے، میں کروں گا، تم دیکھتے رہو میں کس طرح دوبارہ زندہ کرتا ہوں. اسی طرح گنہگار لوگ جو سینما بنا کر گئے، شراب کے اڈے کھول کر گئے، جگاڑ کے اڈے کھول کر گئے، ان گنہگاروں کو زندہ کر کے آج بھی سزا دے سکتا. ہم انہوں نے کہا آج نہیں کروں گا، کیا ان کو آج زندہ کر کے ادھوری سزا دوں؟ ابھی جو گناہ کر کے گئے، اس کی بنیاد ڈال کے گئے، سینما گھر کھول کے گئے، شراب کے اڈے کھول کے گئے، زینا کالیوں کے اڈے کھول کے گئے، آج بھی ان کے گناہ چالو ہے. وہ جو سینما کھول کے گئے، آج ان سینما گاہوں میں لوگ گندے پروگرام دیکھ رہے، لہذا ان کے گناہ چالو ہیں، ان کے گناہ پورے ہوں گے قیامت کے دن، لہذا میں سب کو دوبارہ زندہ کروں گا. پورا مجمع زور سے بولو، کون سے دن؟ ہاں ماشاء اللہ، اب جان آئی جب تقریب پوری ہونے کے وقت ہے. میرا گلا بٹھا دیا اور دیوا عقیل میں بولے، اب لہذا دوبارہ زندہ کرنے والا ہے. پورا مجمع، ماں بہنیں بھی اپنی جگہ بیٹھ کر بولو، جو باہر بیٹھے نواب لکھنؤ اور نواب حیدرآباد وہ مجمع کے باہر بیٹھے، اور جو نواب لکھنؤ ادھر ہے، نواب دکن ادھر میرے مجمع کے پیچھے بیٹھے، دائیں بائیں بیٹھے، پورا مجمع زور سے بولو بے شک، جو آج پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ قیامت کے دن بھی، بولو زور سے بے شک، پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہے اور وہ چھوڑے گا نہیں. اس لیے سنبھل جاؤ، سدھر جاؤ، جو نمازیں روزے چھوٹ گئے ان کی قضا کرو، سچے انسان بن جاؤ، سچے مسلمان بن جاؤ. سائنس والوں نے بھی ہتھیار ڈال دیے، کوئی سائنس والا مجھے اور آپ کو موت کے وقت چھڑانے نہیں آئے. کوئی سائنس والا بیچارہ چھڑانے آتا تو ڈاکٹر عبد الکلام جو ہمارے راشٹرپتی تھے، وہ بیچارہ اپنی موت کے وقت اپنے آپ کو نہیں بچا پاتا.
अच्छे बने गए कि शिलोंग एक कॉलेज के उद्घाटन में अच्छे बने गए, चलते फिरते तकरीर चालू हुई 1 लाख के मजमे में, 7 मिनटों की तकरीर हुई और जबान लड़खड़ाने लगी और नीचे गिरे डॉक्टर। 1 मिनट के सेकंड पर 1 मिनट हुई थी, डॉक्टरों की टीम दौड़ी और चेक किया तो कहा रूह परवाज कर गए। जिस प्लेन में गए थे हमारे पुराने राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम, उसी प्लेन में उनकी लाश इंडिया वापस आई। जमीन खा गई आसमां के सिक्के से मिटे नामियों के निशान के सिक्के से, जमीन आसमान जैसे इंसानों को खा गई और बड़े बड़े नामों इंसानों के नामों निशान मिटा। हमारे बाप दादा की मूछें तो बहुत लंबी थी, हम लोगों की तो मूछें नहीं, बड़ी बड़ी मूछ वालों को उतार दिया तो बगैर मूछ वालों को कैसे छोड़े। इज्जत वाले लोग तो हमारे बाप दादा लोग, अब तो ये कचरा रह गया कयामत के आखिरी जमाने का मुसलमान है। कोई गोरख धंधा ऐसा बाकी नहीं जो आखिरी जमाने का मुसलमान न करता हो। कयामत का नाम ही नहीं लेने देते, इतना डरते ऐसा लगता है कि अभी इन पर टूट पड़े। मौत का भी नाम नहीं लेने देते, इतने कमजोर मुसलमान है। मुसलमान कभी मौत और कयामत से डरता नहीं, मुसलमान को मालूम है कि मौत और कयामत आएगी, बोलो जोर से बेशक को ही मैं जन्नत में जा पाऊंगा, ये ईमान होना चाहिए। डॉक्टर अब्दुल कलाम कितने बड़े साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे, दुनिया ने माना था उनको, अणु बम के मास्टर थे और राष्ट्रपति थे, मगर जब मौत का वक्त आ गया तो अल्लाह के सामने चुपचाप मर गए। और शिलोंग में मौत आई, शिलोंग नई दिल्ली में हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी और उस वक्त प्रणब मुखर्जी थे, उन लोगों ने बड़े बड़े तोप फोड़े, उनकी लाश दबाई, मगर कोई उनको जिंदा नहीं कर सका। जिंदा करने का काम तो अल्लाह का है, जो सबका ईश्वर है, सबका मालिक है, सबका परवरदिगार, वही जिसने पहली बार पैदा किया है, बोलो जोर से बेशक कयामत के दिन वही दोबारा पैदा। इसलिए अब मेरी बात खत्म हो गई, मेरा आवाज भी साथ नहीं दे रहा, ये तो आपको मालूम है, ये तो मुझे एक दिन बराबर एक गले की आज ही बैठ गया, इसकी बराबर मरम्मत करनी पड़ेगी, समझे भाई, वरना मेरी आवाज कभी बैठती। इसलिए दुआ भी करना मेरे लिए और ये भी दुआ मांगो कि अल्लाह ताला ये जितनी बातें सुनी, अल्लाह पाक हमको अपनी मौत से पहले, कयामत से पहले, कयामत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। माह मुबारक करीब आ गया, अल्लाह हमें माह मुबारक की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। वआखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक बार आपको जोर से इंशाल्लाह बुलवाना है, ये चारों तरफ से आवाज आनी चाहिए, चारों तरफ से इतना जोर से इंशाल्लाह बोलो कि फरिश्ते ये लिख ले कि बड़ौदा की सरजमीन में इतिहास में आज तक कोई इतना जोर से इंशाल्लाह नहीं बोला है। बोलो जोर से कि जन्नत की, कयामत की, रमजान की और आखिरत की, बोलो जोर से इंशाल्लाह जोरदार तैयारी करेंगे। माशाल्लाह, फरिश्तों ने लिख लिया, कामयाब हो जाओ। अल्लाह पाक आपको इंशाअल्लाह को कबूल फरमाए। अभी आप लोगों के लिए एक नेक काम लाया है और आपको इस नेक काम में सबको मदद करना। ये वापी शहर जो दमन के पास वापी शहर है, वहां एक बहुत झोपड़पट्टी है, वहां बहुत सारे मुसलमान यूपी बिहार के आबाद हैं, वो हमारे मुसलमान भाई हैं। वहां ये हमारे अंकलेश्वर के फारिग है मौलाना शमीम साहब, आप देख रहे अभी नीचे उतर, उन्होंने एक मदरसा और वहां मस्जिद का काम शुरू किया है और बेहद गरीब इलाका है और आज पहला मौका है कि मैं बड़ौदा वालों के पास उनको लेकर आया हूं। आप एक कुर्सी ले लो, इधर इनको एक कुर्सी दे दो, इधर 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 यहां आप हजरात इनको दिल खोलकर मदद फरमाएं। और अभी बुनियाद डाली है, पूरा काम बाकी है,
ہم سب مل کر تھوڑا تھوڑا دے دیں گے تو اللہ کی دین کا ایک بڑا کام ہو جائے گا. میں نے آپ کو ابھی مدرسہ کیا چیز ہے, مدرسے سے ہم کو امام ملتے ہیں, مکتب کو استاد ملتے ہیں, دارالعلوم کو بڑے بڑے علماء ملتے ہیں, دعوت و تبلیغ والوں کو علماء ملتے ہیں, خانقاہ والوں کو علماء ملتے ہیں, تو یہ سب مدرسے کی برکت ہے. یہ مدرسہ بھی ایک مکتب کی شکل میں شروع ہونے جا رہا ہے اور ابھی باقاعدہ تعلیم جھوپڑی میں شروع ہو گئی. 41 لاکھ روپے کا پورا ان حضرات کا بجٹ ہے. آپ حضرات ان سے بعد میں معلوم بھی کر لیں یا آج رات کا قیام بھی کریں گے, آپ لوگ ان کے انتظام بھی کر دیں. ایک اسکوائر فٹ کا جو ہے بھاؤ 2100 روپے. اگر آپ اپنے مرحومین کے لیے لکھوانا چاہیں 2100 روپے کیا چیز, 2100 روپے کوئی خاص چیز نہیں, ایک اسکوائر فٹ جگہ بان کام کے ساتھ اگر آپ دے دیں گے تو اللہ آپ کے مرحومین کی روح کو خوش کر دے گا. میں نے اس مدرسے کو دیکھا ہے, مولانا سے بھی واقف ہوں اور میں ان کے علاقے میں گیا ہوں. اس کے بعد میں آپ کو تصدیق کرتا ہوں اور تائید کرتا ہوں. آپ حضرات ان کی دل کھول کر مدد کر کے جائیں. ابھی آپ ان کو پیسہ ڈالتے جائیں, پھر وہ ایک پوری ایک رسید بنا کر آپ کے ناگالوگا مسجد میں رکھ دیں گے. اور کوئی زیادہ پیسہ دینا چاہے, اللہ نے آپ کو دیا ہے, مرحومین کے نام سے دو, رمضان کی نیت کر کے دو. جو رمضان میں دینے والے ہیں اگر آپ اس سے پہلے بھی زکات یا للہ ادا کریں گے, اللہ آپ کو رمضان ہی کا ثواب دے گا. جیسی نیت ویسی برکت. تو اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد دعا ہوگی. دعا سے پہلے ہمارے قاری طیب صاحب ایک مختصر سے قرات کریں گے, آپ سنیں گے, اس کے بعد دعا, اس کے بعد آپ ذرا مدرسے کو مدد کر کے جائیں. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم کے لیے آپ کے ساتھ جو بچہ ہے نا اس کو الگ بٹھاؤ, للہ الگ رکھو, زکات کو الگ رکھو, اس کو ایک کرسی دے دو, اپنی کرسی لے کر آ جاؤ, دعا کر لو پہلے. اس کے بعد یہ مدرسے والوں کو, جتنے حضرات تک آواز جا رہی ہے, مدرسہ بنیاد ہے, ابھی اس کی شروعات ہو رہی ہے, اس سے جتنی نیکیاں ہوں گی اب قیامت قریب آ گیا, اللہ ہمارا اس میں حصہ رکھے. درود شریف پڑھ لے, دل لگا کر دو, ہمارا چند آباد میں دینا, دے کر ہی جانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. مولا ہم بہت گناہگار ہیں, بڑے خطا کار و سیاہ کار ہیں, بڑے مجرم ہیں, آپ کی بارگاہ کے بہت بڑے پاپی ہیں. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما, ہم سب کی مغفرت فرما, ہم تیرے بہت گنہگار بندے ہیں. اے اللہ ہم تیرے بہت گنہگار بندے ہیں, ہم سب کی مغفرت فرما. یہ نابالغ بچے اور بچیوں کے مدرسے کے طفیل, ان کے پروگرام کے طفیل, تو ہماری مغفرت فرما.
اے اللہ اس مدرسے کے بانیوں کی مغفرت فرما، اللہ زندہ ہے تو ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کی نیک تمنائیں پوری فرما، اے اللہ اس مدرسے کے جلسے کو قبول فرما، بچوں کی ہر پروگرام کو قبول فرما، بیان کو قبول فرما، لوگ جو چندہ دیں گے اللہ اس چندے کو قبول فرما، ہماری دعا کو قبول فرما، اے اللہ قیامت بہت قریب آ گئی، اے اللہ قیامت بہت قریب آ گئی، اے اللہ قیامت بہت قریب آ گئی، امت کو جاگنے کی توفیق عطا فرما، انہیں جنت کی تیاری کی توفیق عطا فرما، مولا اب اصلی زندگی شروع ہونے والی ہے، اب اصلی زندگی شروع ہونے والی ہے، ابد الآباد کی زندگی شروع ہونے والی ہے، اے اللہ ہم سب کو تیاری میں لگنے کی توفیق عطا فرما، سورج پشچم سے نکلنے والا ہے اس سے پہلے پہلے گناہوں سے توبہ کی توفیق عطا فرما، سارے نوجوانوں کو مردوں کو داڑھی کی سنت زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، جوان بہنوں کو لڑکیوں کو ماں بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ زنا کاریوں سے مردوں کی عورتوں کی حفاظت فرما، ٹیلی ویژن کے گندے پروگرام موبائل کے گندے چیٹنگ سے امت کی حفاظت فرما، دنیاوی تعلیم میں بھی ہم کو کامیاب فرما اور دینی تعلیم میں بھی کامیاب فرما، گھر گھر دینی تعلیم کو مضبوط فرما، اے اللہ قیامت کے دن جب دوبارہ زندہ کریں تو ہم سب کو ایمان والوں میں شامل فرما، اے اللہ قیامت بہت قریب آ گئی، ہمیں غیر مسلموں میں ہمیں اسلام پھیلانے کی توفیق عطا فرما، ہندوؤں میں سکھوں میں پارسیوں میں عیسائیوں میں یہودیوں میں انہیں جا کر تیرا مذہب دین اسلام سمجھانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں میں بھی دعوت و تبلیغ کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، پوری امت کے جوانوں کو اس کام میں لگنے کی توفیق عطا فرما، گھر گھر فضائل اعمال کی تعلیم زندہ ہو جائے، اے اللہ تو مسلمانوں کو ایسی توفیق عطا فرما، علماء کے بیانات میں بیٹھنے کی ان سے فیض حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، کسی خانقاہی بزرگ کے ہاتھ پر بیٹھ ہو کر اپنے دل کی اصلاح کی توفیق عطا فرما، ہم سب کے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما، اے اللہ رمضان قریب آ گیا، رمضان کے روزے جو لوگ روزے نہیں رکھتے اللہ نے پوری امت میں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، نمازوں کی توفیق عطا فرما، تلاوت کی توفیق عطا فرما، دعاؤں کے اہتمام کی توفیق عطا فرما، افطار سے پہلے گھروں کے چولہے بند ہو جائیں اور لوگ دعاؤں میں لگ جائیں، اے اللہ اسی توفیق مرحمت عطا مرحمت فرما، تہجد کی نماز اور اس کی دعاؤں کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اوابین مغرب کے بعد 6 رکعت اور اس کی دعاؤں کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دوسروں کو افطار کرانا سہری کرانے کا ثواب لوٹنے کی توفیق عطا فرما، شب قدر کی تلاش کرنا ہے اور شب قدر ملتی ہے ہر اس شخص کو ہر اس عورت کو جو 5 رات جاگے، 21ویں رات 23ویں رات 25ویں رات 27ویں رات اور 29ویں رات، یہ رات کھلتی رہتی ہے جو 5 رات جاگتے اسی کو یہ رات ملتی ہے، اے اللہ سارے مسلمانوں کو اس سال سے پکی نیت کرنے کی توفیق عطا فرما، یہ دن میں آرام کریں گے اور راتوں کو چھوڑ کر اے اللہ شب قدر کی تلاش کریں گے، اے اللہ یا تیرے راستوں میں نکل کر لوگوں کو شب قدر کی تلاش کی توفیق عطا فرما، اے اللہ رمضان المبارک میں لڑائی جھگڑوں سے حفاظت فرما، جھوٹ اور غیبت سے حفاظت فرما، ہمیں رمضان کی نیکیاں لوٹنے کی توفیق عطا فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین، بھائی تمام حضرات سے گزارش ہے کہ مدرسے والوں کو دل کھول کر چند